बहतरीन उस्ताद, मुहक्किक और लिखारी, जमहूरियत का अलमबरदार, आमिरों के रास्ते की दीवार, हक गोई का इस्तारा, सहाफत का चमकता सितारा। ये सब अलकाब सहाफत के उस मीर कारवां पर सजते हैं जिसे हम प्रोफेसर वारिस मीर के नाम से जानते हैं। पाकिस्तान की 70 साला सहाफती तारीख में कम ही दानिश्वर, सहाफ़ी और लिखारी ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने कलम व हर्फ की हुर्मत की खातिर जान की परवाह किए बगैर अपने दौर के आमिर मतलक को ललकारा हो और फिर उसके आमिराना हथकंडों का भी दलेराना मुकाबला किया हो। बुनियादी इंसानी हुकूक के दाई और आज़ादी इजहार के पैगंबर होने के नाते वारिस मीर तमाम जिंदगी हक गोई की पुरखतर राह पर चले और पुख्ता अज़्म के साथ आमरीयत के खिलाफ नवरत आजमा रहे। वो कानून और ज़ाब्ता जो जिंदगी को फैलने और आगे बढ़ने से रोकता है, हाँ वो माजी में ज़ाब्ता बने या आज ज़ाब्ता बने, उसे जिंदगी को बेहरकत और गैर तगय्युर पजीर बनाता है और इंसान को तस्कीर फितरत पर आमादा नहीं करता। उसके बारे में कहा जा सकता है कि ऐसा कानून शरीयत यानी इस्लामी कानून नहीं कहता। यूँ तो सहाफत की दुनिया नामवर लिखारियों, आज़ादी इजहार के अलमबरदारों और नाइंसाफियों के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने वालों से भरी पड़ी है, लेकिन प्रोफेसर वारिस मीर उन बहादुर कलमकारों में से एक हैं जिनकी आवाज़ ने लोगों के जहनों में शऊर की शमे रोशन की और लोगों को अपने हुकूक की खातिर लड़ना और आमरीयत के सामने खड़ा होना सिखाया। के ज़माने में जिस तरह से मार्शल लॉ की खिदमत में इस्लाम की नई तशरीह और ताबीर की जा रही थी, उससे मुतदफ़र होकर उस ज़माने का दानश्वर सेकुलरिज़म में, कम्युनिज़म में, सोशलिज़म में पदा ले रहा था। इसके बरक्स प्रोफेसर वारिस मीर का ज़रूरी कारनामा ये है कि उन्होंने पै दर पै अखबारात में अपने कालमों के ज़रिए इस्लाम की सच्ची रूह को लोगों के सामने रखा और इस्लाम की हकीकी रूह की रोशनी में ज़ियाउल हक के दौरे हुकूमत को गैर इस्लामी साबित किया। बाल का दावा है कि जो मज़हब जदीद अहद के साइंसी मज़ाक़े तबाह की कोख से जन्म लेने वाले मसाइल की तशफ़ी नहीं कर सकता और वहदते इंसानियत के तसव्वुर की परवरिश नहीं कर सकता, वो मज़हब फिर आखिर खत्म होकर रह जाए। उनका यकीन था कि इस्लाम असले हाजिर के तकाज़ों की आंखों में आंखें डालकर न सिर्फ जिंदा रह सकता है बल्कि मुस्तक़बिल का इंसान इस मज़हब की आफाकी तालीमात में एक ऐसा जदीद और इनकलाबी माशरती निज़ाम तलाश कर सकता है जिसका मकसद ज़ात पाक, मर्तबा और दर्जा, रंग और नस्ल के तमाम इम्तियाज़ात को मिटा देना है। प्रोफेसर वारिस मीर ने 22 नवंबर 1938 को इकबाल के शहर सियालकोट के एक इल्मी अदबी घराने में आंख खोली। वारिस मीर के वालिद मीर अब्दुल अजीज उर्दू और फारसी के नामवर शायरों में से एक थे। इस बिना पर इल्म व अदब से लगाव इन्हें विरासत में मिला, लिहाजा किताबों और उस्तादों से इनका ताल्लुक अवाइल उम्री से ही पुख्ता रहा। स्कूल के ज़माने में मुझे याद पड़ता है कि गवर्नमेंट हाई स्कूल सियालकोट में मेरे एक उस्ताद थे जो मुझे फ़ारसी पढ़ाया करते थे, लेकिन उन्होंने सही मानों में मुझ में ज़ुबान का शऊर, उसका ज़ौक़ और उसको समझने, उसको बरतने की बसीरत पैदा की। मैं आज भी जब उस्ताद को याद करता हूँ, उस उस्ताद को, तो अब वो फौत हो चुके हैं, तो मुझे वो बाद में आने वाले बड़े बड़े उलमा और फज़ला जिन्होंने बड़ी बड़ी किताबें लिखी हुई थी, जिनके पास बड़ी बड़ी डिग्रियां थीं, जब मैं तकाबुल इन शख्सियतों का उस मामूली सतह के उस्ताद से जो मुझे हाई स्कूल में पढ़ाया करता था, तो उसकी कंट्रीब्यूशन मुझे बहुत ज़्यादा लगती है। उन्हें मैं आम तौर पर हम उन्हें याद करते हैं सैयद यूसुफ हुसैन के नाम से। हाई स्कूल पहुंचे तो उनके उस्ताद सैयद यूसुफ हुसैन ने इनमें इल्म के हुसूल की ललक और हक गोई की ऐसी रूह फूंक दी, जिसके बाद वारिस मीर उन रोशन राहों पर चल पड़े जहां इल्म के सच्चे मोती इनके कदमों में बिखरते चले गए।
وارث میر کی کتابوں سے رغبت کا یہ عالم تھا کہ نصابی کتب کے علاوہ ان کے پاس غیر نصابی کتابوں کا بھی انبار ہوتا۔ علم و ادب ان کے سب سے قریبی سنگی ساتھی تھے، لہٰذا گریجویشن سے پہلے ہی مرے کالج سیالکوٹ کے میگزین ایڈیٹر مقرر ہوئے۔ 1962 میں پنجاب یونیورسٹی سے صحافت میں ایم اے کرنے کے بعد انہوں نے عملی صحافت میں قدم رکھا اور روزنامہ نوائے وقت سے وابستہ ہو گئے۔ جلد ہی ملکی اور بین الاقوامی امور پر ان کی تحریریں عوام الناس میں مقبول ہونے لگی۔ انہوں نے اپنی تحریروں کو جمہوریت کی آبیاری کے لیے استعمال کیا۔ دیکھیں، کسی بھی شخص کی پہچان عام حالات میں نہیں ہو سکتی۔ ایک بھیڑ میں سارے لوگ ایک جیسے لگتے ہیں۔ اصل کسی شخص کا امتحان اس وقت ہوتا ہے جب مشکل حالات ہوں اور اس ساری بھیڑ میں سے سب لوگ چلے جائیں، بھیڑ چھٹ جائے اور کوئی دلیر، کوئی بہادر، کوئی ایک شخص کھڑا ہو جائے اور کہے نہیں، میں سچ پر کھڑا رہوں گا، اس وقت اس کی قدر ہوتی ہے۔ وارث میر صاحب ایک ایسے ہی انسان تھے کہ ضیاء آمریت کی ظلمت کے دوران وہ ڈٹ کر کھڑے ہوئے اور انہوں نے جمہوریت کے لیے، خواتین کے حقوق کے لیے اور انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کھل کر بات کی، اور اس کے لیے جو بھی ظلم و ستم انہیں سہنا پڑا وہ انہوں نے برداشت کیا۔ 1965 میں وارث میر پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ صحافت میں لیکچرر مقرر ہوئے اور بعد میں اس شعبے کے چیئرمین بھی بنے۔ آپ قابل استاد اور کہنہ مشق صحافی ہونے کی بنا پر اپنے ادارے کے لیے بھی باعث فخر رہے۔ وارث میر بڑے بڑے دانشوروں اور مشاہیر کی سوچ رکھنے والے انسان تھے جو لوگوں کو مذہبی شدت پسندی، جامد عقیدہ پرستی اور ناانصافی کی آگ میں جلتا نہیں دیکھ سکتے تھے۔ روشن خیالی، جدید سوچ اور کھرا پن رکھنے والے مجاہد صحافت کا قلم سچ اگلنے میں کسی مصلحت سے کام نہیں لیتا تھا۔ کلشنکوف کی بجائے قلم پر یقین رکھنے والے وارث میر لوگوں کو کسی آمر حکمراں کی بجائے صرف علم و آگہی اور سچائی کا اسیر دیکھنا چاہتے تھے۔ مذہبی شدت پسندی، پیشوائیت اور ملائیت کے خلاف ان کی آواز نے اسلام کا تشخص مسخ کرنے والوں کی در و دیوار ہلا کر رکھ دیے۔ وہ اسلام کو 1400 سال پیچھے نہیں لے کر جانا چاہتے۔ وہ سمجھتے تھے کہ یہ عصر حاضر اور آئندہ کے مستقبل کے بھی لیے ایک مذہب ہے۔ وہ بڑے کھلے ذہن کے آدمی تھے اور بڑے دوست متین درویش قسم کے آدمی، مطلب ان میں کوئی ایسا کر و فر نہیں تھا، کوئی ایسا مغربیت نہیں تھی ان میں، اور بڑے دیسی قسم کے آدمی تھے۔ درویش صفت طبیعت رکھنے والے وارث میر دراصل شاہ ولی اللہ، سر سید احمد خان، علامہ اقبال جیسے روشن خیال مفکرین کے نقش قدم پر چل رہے تھے جو اسلام کو 1400 سال پیچھے نہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی نئی سوچ، جدیدیت اور فلسفہ اقبال کے احیاء کے لیے گزار دی۔ جس طرح اعتدال پسندی اور درمیانہ روی اختیار کی اور ایک غیر جانبدارانہ حیثیت اختیار کی، جس میں ان کی قلم سے نکلے ہوئے الفاظ کسی کوئی خاص موٹیو یا کسی اناد یا کسی مفاد کی خاطر نہیں نکلتے تھے، پر حق کو حق اور برائی کو برا کہنے کے لیے وقف تھے۔ آپ نے اپنے مضامین میں اقبال کے تصور اجتہاد، ترقی پسندی اور روشن خیال سوچ کو موضوع بنایا اور اسلام کے فلسفہ اجتہاد کی تشریح میں عزم و یقین کی ایک نئی آواز کا اضافہ کیا۔ ان مضامین کی بدولت آپ کو ترقی پسند اور روشن خیال دانشوروں کی صف میں شامل کیا جانے لگا۔ دیکھیے، وہ ایک عظیم صحافی تھے۔ ان کی تحریریں اب تو خیر کتاب کی صورت میں بھی جو ان کے کالمز وغیرہ ہیں ملتے ہیں، ان میں جو مجھے سب سے زیادہ اسٹرینتھ نظر آئی کہ انہوں نے جو سوشل، پولیٹیکل، کلچرل ایشوز کو ہائی لائٹ کیا ہے۔ گورننس کے ایشوز بھی ہیں، اس زمانے میں اگرچہ لفظ گورننس استعمال نہیں ہوتا تھا، گورننس کے، حکومت کی پرفارمنس کے بارے میں ہیں۔ جو باتیں انہوں نے کہی ہیں ان میں سے بیشتر آج بھی ہمیں ریلیونٹ نظر آتی ہیں آج کے حالات میں، آج کے ماحول میں۔ مسٹر بھٹو کی حکومت ختم ہو چکی ہے، سارے ملک میں مارشل لا نافذ کر دیا گیا ہے،
कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं, सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए हैं। अलबत्ता आइन को मनसूख नहीं किया गया है। इसके बाद हिस्सों पर अमल दरामद रोक लिया गया है। 1977 में जब जुल्फिकार अली भुट्टो की हुकूमत पर शब खून मारकर जनरल ज़िया-उल हक ने इक़्तिदार पर कब्जा किया तो वारिस मीर ने इस गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दाम की मुखालिफत करते हुए जमहूरियत की बहाली में भरपूर किरदार अदा करने का फैसला किया। जनरल ज़िया-उल हक का दौर पाकिस्तानी तारीख का तारीख तरीन ज़माना समझा जाता है, जब वक्त के आमिर ने न सिर्फ पाकिस्तान के मुत्तफ़िक़ा आइन को पामाल कर दिया बल्कि मीडिया पर भी पाबंदियां लगा दी। ये वो दौर था जब अखबारात को रोज़ाना आमिराना हुकूमत के अफसरान के पास पेश किया जाता जो सहाफ़त की अबजद से भी वाकिफ़ न थे। ये अफसरान अखबारात में शाये शुदा खबरों को अपनी ख्वाहिशात और मर्जी से सेंसर किया करते थे। ज़िया ने जुल्म ये किया कि अपने शख्सी इक़्तिदार को तूल देने के लिए इस्लाम का नाम गलत तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। प्रोफेसर वारिस मीर इस मुश्किल तरीन दौर में ऐसे जर्री कलमकार बनकर उभरे जिसने ज़िया अमरीत के उन इक़दामात के खिलाफ खुली बगावत का ऐलान कर दिया। वो जमहूरियत पसंद और अवाम दोस्त दानिश्वर थे और निज़ाम हुकूमत और उमूर सियासत पर फ़ौज की गिरफ्त के खिलाफ थे। वो आईन पाकिस्तान को बालादस्त और अवाम को हुक्मरान देखना चाहते थे, लिहाजा मार्शल लॉ हुकूमत पर उनके अल्फाज बम बनकर गिरने लगे। उनकी जो तनकीद थी, उनके जो तज्ज़िये थे, उनकी जो एनालिसिस थी, उसकी वजह से वक्तन फ़वक्तन जो है एक सियासी दबाव का वो शिकार रहे हैं, जो हमने यूनिवर्सिटी में भी देखा है, यूनिवर्सिटी के बाहर भी देखा है, और वो कई दफ़ा आके मुझसे ज़िक्र भी किया करते थे कि ये मसला यूँ है, ये मामले यूँ चल रहे हैं। वारिस मीर का यकीन था कि पाकिस्तान को दरपेश तमाम तर मसाइल की जड़ मुल्लायत और आमरीत है। चुनाचे वो एक पुरखतर सफ़र पर रवाना हुए जिसके दौरान उन्होंने अपनी तहरीरों और तकरीरों के ज़रिए कूचा कूचा करिया करिया खतरे की घंटियां बजाकर कौम को मुल्ला मिलिट्री इत्तेहाद की तबाहकारियों से आगाह किया। उस वक्त ये नज़र आया कि जितना जुल्म बढ़ता गया उस कदर ही प्रोफेसर वारिस मीर का हौसला भी बढ़ता गया, और वो ज़िया-उल हक के दौर बड़ा पुराशोभ दौर था। कोड़े पड़ते थे बाज़ारों में और मैदानों में टिकटिकी बांध के, अदालतें मार्शल लॉ की 1 साल की सज़ा तो समरी मिलिट्री कोर्ट कुछ के सामने कुछ समझी ही नहीं जाती थी। वारिस मीर के कॉलम फ़िक्र व फ़लसफ़े से लबरेज हुआ करते थे जो दौर आमरीत में पाबंद सलासिल किए गए लोगों को हौसला देने का बाइस बनते थे। उनके आर्टिकल्स अगर आप देखें उसमें जमहूरियत पे एम्फसिस है, और जमहूरियत में रूल ऑफ लॉ का तज़किरा आपको जो है वो बार बार नज़र आता है, और ये कि जो हुकूमतें हैं या जो पॉलिसीज़ होती हैं या जमहूरियत है, किस मकसद के लिए जमहूरियत है, उसमें अवामी बेहतरी, अवामी फ़लाह, आम आदमी की बेहतरी किस तरह हो सकती है, ये चीज़ें उनके यहाँ फोकस्ड हैं, और ये इशू ऐसे हैं जो आज भी हमें रेलेवेंट नज़र आते हैं। तो उनकी तहरीरें मैं कहूँगा ज़िंदा तहरीरें हैं जो इतना वक्त गुज़रने के बाद भी अपनी रेलेवेंस कायम किए हुए हैं। वारिस मीर फ़ौजी हुकूमत और ज़िया-उल हक के ख़िलाफ़ जिस बाग़ियाना रविश पर चल रहे थे उसने बरसर इक़्तिदार तबके और उसके नमकख़ोरों के चूल चूल हिला दिए थे, जिसका नतीजा ये हुआ कि जामिया पंजाब जहाँ वारिस मीर दर्स व तदरीस की खिदमात अंजाम दे रहे थे, उनके खिलाफ एक मुनज़्ज़म साजिश शुरू कर दी गई और उनको मुख्तलिफ हीलो बहानों से तंग किया जाने लगा और मुलाजमत से बरतरफ करने की धमकियाँ भी दी जाने लगी। इन्हें यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया की तरफ से कई बार शो कॉज नोटिस भी जारी किए गए। दिसंबर 1983 में आमिर की तरफ से लाए गए नाम निहाज शरीयत बिल की आड़ में औरतों के हुकूक गस्ब करने की कोशिश की तो ख़वातीन ने अपने हुकूक की सलबी के खिलाफ आवाज़ उठाई। ज़िया जनता और जमात इस्लामी के गठजोड़ के जरिए औरत को आधा करार देने से मुताल्लिक कानून लाने की साजिश की गई तो ख़वातीन ने एहतजाज का रास्ता अपनाया। ऐसे में वारिस मीर उनके साथ खड़े हो गए। लाहौर के माल रोड पर अपने हुकूक के दिफा में इकट्ठी होने वाली औरतों पर होने वाला बहीमाना तशद्दुद
وارث میر نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور خود بھی اس کا نشانہ بنے۔ اس واقعے کے بعد انہوں نے حقوق نسواں اور عورتوں کی معاشرتی حیثیت کے حوالے سے ایک نئی تحریک شروع کر دی۔ دیکھیں گے ہم دیکھیں گے۔ بڑا وہ ان کا کلیئر سٹانس تھا۔ حبیب جالب اور وارث میر یہ دو وہ واحد مرد تھے جو خواتین کے مظاہروں میں شریک ہوتے تھے، اور باقاعدہ ان کے ساتھ پولیس تشدد ہوا، اور انہوں نے کوشش کی کہ خواتین کو جو دبایا جا رہا ہے وہ نہ دبایا جا سکے، اور ان کو بھی وہ جائز حقوق ملے جو کہ آئین کے اندر درج ہے۔ 70s میں ایک دم سے ایک ریوائول آف ڈیموکریسی ہوا، اور عورتوں کے حقوق جو تھے ان پہ بہت سارا کام ہوا۔ بیگم نصرت بھٹو ابھر کے آئیں، اور عورتوں کو اس زمانے میں ہی بیگم صفدر عباسی ڈپٹی اسپیکر بنی، تو ایک ولولہ تھا اور ایک بڑا فری ماحول تھا جس میں عورت اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتی نہیں تھی۔ اور ایک دم سے جب پانسا پلٹا اور ایک بڑی لبرل پروگریسو سوسائٹی کو ایک دم سے ایک ریلیجوسٹی کے تحت، فیک ریلیجوسٹی کے تحت عورت کو سپریس کرنے کی کوشش کی، تو ہم بہت حیران ہوئے کہ بجائے اس کے کہ عورت ارتقاء کی طرف جائے، عورت کو سبڈیو کرنے کے لیے ہر اینگل سے مذہب کو استعمال کیا گیا۔ تو اس دور میں وی ور ویری سرپرائز کہ ہمارے ساتھ کھڑے ہونے والے کوئی رہ ہی نہیں گئے تھے، کیونکہ پابندی تھی ہر چیز پہ، اور ہر طرح سے اخبار میں، سوشل موبلائزیشن میں عورت کا کوئی رول کہیں بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو اس وقت ہم دیکھتے تھے ان لوگوں کو جو عورت کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے۔ وارث میر صاحب کھڑے ہمارے ساتھ تھے، جالب ہمارے ساتھ کھڑے تھے، نثار عثمانی صاحب کھڑے تھے، تو یہ سارے جو بگ نیمز تھے اس وقت ہمیں انہوں نے حوصلہ اور تقویت دی کہ بھئی یہ ہماری آواز ہیں۔ وارث میر نے عورتوں کے حقوق کے حوالے سے کیا عورت آدھی ہے یہ عنوان سے ایک فکر انگیز سلسلہ مضامین بھی لکھا جو بعد ازاں کتابی صورت میں شائع ہوا۔ اسلام کا مقصود انسان کی انسان پر خدائی اور فرد کی فرد پر حکومت کے تصورات کو پاس کرنا اور انسان کی آزادی و حریت کو قائم اور محفوظ رکھنا۔ 1984 میں جب ضیاء الحق نے ریفرنڈم کا اعلان کیا تو وارث میر پہلے لکھاری تھے جنہوں نے اس ریفرنڈم کو غیر اسلامی اور غیر آئینی قرار دیا۔ انہی دنوں گورنر ہاؤس لاہور میں جنرل ضیاء الحق نے پروفیسر وارث میر کو ملاقات کے لیے بلایا۔ ضیاء الحق نے وارث میر کو چکنی چپڑی باتوں کے ذریعے رام کرنے کی کوشش کی، لیکن وارث میر راضی نہ ہوئے۔ اس پر ضیاء الحق نے بڑے سخت لہجے میں کہا، برداشت نہیں کر سکتا کہ سرکار سے تنخواہ لینے والے سرکار پر تنقید کریں۔ وارث میر ان دنوں شعبہ ابلاغیات جامعہ پنجاب میں پروفیسر تھے، اور جامعہ کا حصہ ہونے کے باوجود ان کا قلم سرکار کی مخالفت میں چل رہا تھا، اور ضیاء الحق کی دھمکی کے بعد بھی وہ سچ لکھنے سے پیچھے نہ ہٹے۔ پھر یہ ہوا کہ جس اخبار میں لکھا کرتے تھے اس کے مدیر نے بھی کاروباری مفادات کے باعث ان پر سینسرشپ عائد کر دی، یہاں تک کہ ان کے کچھ مضامین کو چھاپنے سے ہی انکار کر دیا گیا۔ وہ اس بات سے شاکی رہتے تھے کہ نوائب میں ان کی تحریریں جو ہیں کافی سینسر ہو جاتی تھی اور ایڈٹ ہو جاتی تھی۔ اس بنا پہ انہوں نے پھر نوائبوں کو خیر آباد کہہ کے جنگ میں کالم لکھنا شروع کر۔ بلاخر وارث میر نے نوائے وقت چھوڑ کر روزنامہ جنگ سے وابستہ ہونے کا فیصلہ کیا، لیکن ان کا موقف تھا کہ اگر ان کی تحریریں قطع و برید سے محفوظ رہنے دی گئیں تو وہ جنگ کے لیے لکھنا شروع کر دیں گے۔ چنانچہ ٹیسٹ کیس کے طور پر انہوں نے نوائے وقت کے بانی حمید نظامی کے حوالے سے جنگ کے بانی میر خلیل الرحمن کو ایک مضمون چھپنے کے لیے دیا جو ان کی برسی پر شائع کر دیا گیا۔ اس طرح وارث میر روزنامہ جنگ میں نوید فکر کے عنوان سے مستقل کالم لکھنے لگے۔ پروفیسر وارث میر نے صحافت پر پابندیوں کی داستان کے عنوان سے کئی قسطوں پر مشتمل ایک طویل سلسلہ مضامین لکھا، جس میں انہوں نے بتایا کہ آمرانہ حکومت اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے کس طرح پریس کی آزادی سلب کرتی ہے اور سرکاری دانشوروں کی پرورش کرتی ہے۔ انہوں نے صحافتی مسائل اور مشکلات پر بھی لکھا۔ دراصل اس وقت کا فوجی عامر طویل عرصے تک حکومت کرنے کے خواب دیکھ رہا تھا، اس لیے وارث میر جیسے گنے چنے حق پرستوں کی آواز دبانے کے لیے تمام تر ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے تھے۔ We started out with an open arm, with an open hand of love and affection for the people of Pakistan.
But then I find that at times the squeeze has to be applied. So now I'm trying to close the hand gradually. आइन में की गई 8वीं और 9वीं तरमीम को भी वारिस मीर ने तहरीरी तनकीद का निशाना बनाया। जिया दौर के शरीयत बिल की भी भरपूर मुखालिफत की। इस सिलसिले में हबीब जालिब लिखते हैं, वारिस मीर की जंग का सबसे कठिन दौर वो था जब उन्होंने शरीयत बिल को भी इस्लाम और पाकिस्तान के तकाज़ों के मुनाफी करार दे दिया। इस जंग के दौरान वारिस मीर ने दिन रात जाग कर गुजारे, रोशन ख्याल उलमा की महफिलों और लाइब्रेरियों में कई कई घंटे गुजारे, शरीयत बिल और शरीयत मोहम्मदी में फ़र्क को समझा और शरीयत बिल को खिलाफ शरीयत करार देने के लिए बारीक बीनी से काम लिया। प्रोफेसर वारिस मीर की जंग का ये असर हुआ कि बहुत से उलमा जो खामोश थे शरीयत बिल के खिलाफ बोल पड़े और ज़िया हुकूमत को जुर्रत न हुई कि वो शरीयत बिल को कौमी असम्बली में पेश करे। ज़िया के आमराना दौर में अखबारात को दबाने के अलावा दरबारी सहाफ़ियों को पालने का अमल भी शुरू किया गया, जो फौजी हुक्मरानों के हवारियों का किरदार अदा करने पर तैयार थे। उन्होंने ज़ियाउल हक को खुश करने के लिए वारिस मीर के खिलाफ महाज बना लिया। आमिर की कमी गाह में अपने ही हम असरों ने पोजीशनें संभाल ली और वारिस मीर के खिलाफ जहर अफशानी शुरू कर दी। बातिल के शिकंजे में है ये जान, इंसान के सहमे बैठे हैं, खूंखार दरिंदे हैं रक्सां। ये उस शख्स को दबाने की कोशिश थी जो अपनी तहरीरों के जरिए लोगों के दिलों में उतर चुका था। गोया मी पर ये शेर सादिक आता था, जिनसे मिलकर जिंदगी से इश्क हो जाए वो लोग, आपने देखे ना हो शायद मगर ऐसे भी हैं। 1985 में जनरल ज़िया ने गैर जमाती बुनियाद पर इंतखाबात कराने और जमहूरियत को टैंकों में बिठाकर लाने की कोशिश की तो वारिस मीर जमहूरियत का कलेजा चबाने वालों के सामने सीना सपर हो गए और उनके कलम की काट में मजीद शिद्दत आ गई। उनका मौक़िफ़ ये था कि ये इंतखाबात और रेफरेंडम गैर आइनी इक़दाम है और अवामी उमंगों के खिलाफ है। ज़िया हुकूमत वारिस मीर की हक गोई और बेबाकी से मुकम्मल तौर पर ज़िच हो चुकी थी, लिहाजा ज़िया सरकार के हुक्म पर इन्हें जामिया पंजाब के शोबा सहाफ़त की सरबराही से हटा दिया गया और PTV की मजलिस मुशावरत से बेदखल करके इन्हें फिल्म सेंसर बोर्ड से भी अलहदा कर दिया गया। इन सब इंतकामी हरबों के बावजूद वारिस मीर के कलम की काट कुंद होने के बजाय और तेज होती गई। सहाफत के इस बाग ने शिकस्त खाना सीखा ही नहीं था, लेकिन वारिस मीर की जुर्रतमंदी ज़िया जनता की परवरदा इस्लामी जमात को एक आंख न भाई, जख्मी सांप की तरह दुश्मनी पर उतर आई। शोबा सहाफत जिसके के चेयरमैन खुद प्रोफेसर वारिस मीर थे, वो तरक्की पसंदी की और रोशन ख्याली की और एक जिसे कहते हैं कि मारूजी सहाफ़त, एक ऑब्जेक्टिव सहाफ़त का दर्स दे रही थी। दूसरी तरफ ऐसे अनासिर लाए जा रहे थे, तलबा में भी तलबा की तंजीमें भी बनाई जा रही थी कि जो तंग नज़री और जाहिलियत और इस किस्म की बातें और जो आज़ादी फ़िक्र को रोकने वाली थी, तो उनको निशाना बनाया गया, साजिश की गई। वो वक्त भी हमने देखा कि उनके जमीयत से उनके अख्तिलाफ़ात बढ़ गए और जमीयत उनकी दुश्मन हो गई और हकीकत यह है कि जमीयत ने उनकी ज़िंदगी तंग कर दी, उनके बच्चों की ज़िंदगी तंग कर दी और उन पर जो मज़ालिम ढाए, यानी उस पर सिवाय अफसोस के और क्या कहा जा सकता है। 1986 के अवाखिर में इस्लामी जमात की ज़ैली तंजीम ने वारिस मीर के एक साहिबजादे फैसल मीर को कत्ल के एक झूठे मुकदमे में मुलव्विस कर दिया, जो उस वक्त सिर्फ 16 बरस का था। वारिस मीर को कहा गया कि वो जनरल ज़िया, शरीयत बिल और जमात इस्लामी के खिलाफ लिखना बंद कर देंगे तो उनकी औलाद मुकदमे से निकलेगी। यानी मुकदमा दर्ज कराने का मकसद ये था कि इन्हें ज़िया आमरीत और शरीयत बिल की मुखालिफत से बाज रखा जा सके। इस मुकदमे के बाइस वारिस मीर बहुत ज़्यादा जहनी अजियत का शिकार हो गए। उनके खिलाफ ओछे हथकंडों में और तेज़ी आ गई, लेकिन वो किसी दबाव में ना आए। उन्होंने
اپنی روش بدلی نہ اپنے قلم کی کاٹ کم کی۔ جبر کا یہ سلسلہ یہی نہیں تھما، ان کے خاندان کو ہراساں کرنے کا سلسلہ مزید دراز ہو گیا۔ اسی دوران ان کے سب سے بڑے صاحبزادے حامد میر کو بھی اغوا کرنے کی کوشش کر کے وارث میر کے قلم کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی اور انہیں چپ رہنے کا پیغام دیا گیا، لیکن آپ نے اس سخت اذیت بھرے دور میں بھی اپنے پیشے سے غداری نہیں کی۔ وہ کہا کرتے تھے کہ ایک باضمیر لکھاری کا قلم قوم کی امانت ہوتا ہے۔ انہوں نے قوم کی امانت میں خیانت سے یکسر انکار کر دیا اور اپنے ذاتی دکھ کو اپنے قلم کی سچائی پر اثر انداز نہیں ہونے دیا۔ وارث میر نے آمر وقت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حق و سچ کا پرچار کیا۔ جمہوریت، حقوق انسانی، اظہار رائے پر بندش کے خلاف وارث میر کی جنگ آخری دم تک جاری رہی۔ وارث میر کا موقف تھا کہ ظالم کو ظالم نہ کہنا ایک گناہ ہے۔ وہ جان کی بازی ہار گئے لیکن اپنے قلم کی گرفت کمزور نہ ہونے دی۔ ایک اسلامی جمہوری ریاست کو ضیاء امریت سے لگنے والا بڑا دھچکا قانون شہادت بھی تھا، جو سراسر انصاف کا قتل تھا۔ وارث میر اس ظلم پر بھی خاموش نہ رہے اور سرکاری ٹی وی پر بیٹھ کر ضیاء الحق کی مجلس شورا کے چیئرمین خواجہ محمد صفدر سے براہ راست تند و تیز سوالات کیے، جن کا ان کے پاس کوئی خاطر خواہ جواب نہ تھا۔ ایسے قوانین جو ابھی تک لٹکے ہوئے ہیں اور ان پر بحث ہو رہی ہے اور ابھی وہ پایا تکمیل تک نہیں پہنچی، ان میں سے اہم ترین قانون جو ہے وہ قانون شہادت ہے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ قانون شہادت کے بارے میں بڑی بحث و تبحیث کے بعد ایک مسودہ مجلس شورا نے اپنی سفارشات کے ساتھ حکومت کو بھیجا۔ ہماری معلومات کے مطابق حکومت نے اس مسودے میں بعض ترامیم کو تجویز کیا ہے۔ میری آپ سے گزارش یہ ہے اور سوال بھی یہ ہے کہ وہ مسودہ اس وقت کس منزل پر ہے اور وہ کون سی بنیادی اہم حساس وجہ ہے، بلکہ دوسرے الفاظ میں یوں کہا جا سکتا ہے کہ وہ کون سا کانٹا ہے جس کی بنا پر 1 سال سے اس قانون پر بحث جاری ہے اور یہ پایا تکمیل کو نہیں پہنچا۔ میں اور میرے رفقائے کار جو کہ میرے سے شورا رکن ہیں، انہوں نے اس پر طویل بحث کی اور اپنی سفارشات کے ساتھ پریزیڈنٹ صاحب کو دی۔ اس کے بعد اب پریزیڈنٹ صاحب کا اور وزارت قانون کا تعلق ہے اس کے ساتھ مجلس شورا کا قطعی طور پر اب کوئی تعلق اس کے ساتھ نہیں۔ یہ کہا جائے تو بے جا نہ ہوگا کہ پروفیسر وارث میر نے بے لاگ و بے باک شجر صحافت کی آبیاری خون دل سے کی اور اس کو نئی جان و جہد عطا کی۔ بقول پروفیسر کرار حسین، وارث میر کی زندگی صحافت میں درویشانہ بے نیازی اور مجاہدانہ عزم کی جھلک تھی، اور سچ تو یہ ہے کہ اس جھلک کے بغیر صحافت کیا اور ادب کیا سب ذہن و ضمیر کی سودے بازی ہے۔ وارث میر کے افکار، ان کی تصانیف، وارث میر کا فکری اثاثہ حریت فکر کے مجاہد، فوج کی سیاست، فلسفہ خوشامد، پاکستان کی درباری سیاست اور صحافت، اور کیا عورت عادی ہے کی صورت میں موجود ہے۔ تہ در تہ اندھیروں میں قلم کی لو سے حق و انصاف اور آزادی اظہار کی شمع روشن کرنے والا قلم کا مجاہد، آسمان صحافت کا یہ درخشندہ ستارہ 9 جولائی 1987 کو جواں مرگی کا شکار ہوا اور صرف 48 برس کی عمر میں بظاہر دل کا دورہ پڑنے کے باعث آسمانوں کی تہوں میں کھو گیا۔ کچھ لوگ وارث میر کی اچانک موت کو ایک سازش کا نتیجہ بھی قرار دیتے ہیں۔ 48 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی کارڈیک ارسٹ سے، اور اس کے بارے میں بھی بہت سے شکوک و شبہات کا اظہار کیا جاتا ہے کہ یہ ایسے حالات کے اندر، کیونکہ وہ ایک تندرست شخص تھے جو کہ سارے ملک کا دورہ کرتے تھے، جگہ جگہ جا کے اپنی صحافتی ذمہ داریوں کے علاوہ ان کو ہر جگہ بلایا جاتا تھا، وہ سفر کرتے تھے، جاتے تھے، اظہار خیال کرتے تھے مختلف جامعات میں اور اداروں کے اندر، اور یوں بیٹھے بٹھائے اس طریقے سے 48 سال کی عمر میں ان کا وفات پا جانا، وہ ظاہر ہے کہ ابھی تک میرے خیال سے
بہت سے حلقوں میں یہ بات سمجھ میں نہیں آئی ہے کہ ایسا کیوں ہو گیا، لیکن ظاہر ہے کہ آمریت ہر حربہ استعمال کر سکتی ہے، اور عین ممکن ہے کہ وہ وفات نہیں تھی بلکہ شہادت تھی۔ اپنی زندگی کے آخری دنوں میں وہ 2-3 مرتبہ انہوں نے ایسی گفتگو بھی کی تھی کہ شاید میرے دن گنے جا چکے ہیں، مجھے ختم کر دیا جائے۔ حریت فکر کا یہ مجاہد چیخ چیخ کر سچ بولتا ہوا، جبر اور ناانصافی سے لڑتا ہوا، اپنی روح پر طنز کے نشتر برداشت کرتا ہوا، حق گوئی کے بدلے میں دشمنیاں مول لیتا ہوا، اپنوں ہی کے ہاتھوں لہو لہان ہوتا ہوا، درد جھیل کر ہنستا ہوا، اندھیروں میں دوسروں کے لیے روشنی کے اسباب بناتا ہوا، آخری دم تک لڑتا ہوا تاریک راہوں میں مارا گیا، اس وطن پر سے وارا گیا۔ وارث میر کو پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس لاہور کے قبرستان میں آسودہ خاک کر دیا گیا۔ ضیاء مارشل لاء کے خلاف پروفیسر وارث میر کی صحافتی جدوجہد کے اعتراف میں ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے 1988 میں انہیں انسانی حقوق کے خصوصی ایوارڈ سے نوازا۔ 2012 میں حکومت پاکستان نے پروفیسر وارث میر کو ان کی صحافتی خدمات اور جمہوریت کی بحالی کے حوالے سے جد و جہد کے اعتراف میں پاکستان کے اعلیٰ ترین سول ایوارڈ ہلال امتیاز سے نوازا، جو ان کے صاحبزادے عامر میر نے وصول کیا۔ پروفیسر وارث میر کی خدمات کو صرف ملک میں ہی نہیں بیرون ملک بھی پذیرائی ملی۔ 2013 میں بنگلہ دیش کی حکومت نے مشرق پاکستان میں یحییٰ خان کے فوجی ایکشن اور بنگالیوں کے قتل عام کے خلاف اپنی تحریروں کے ذریعے آواز بلند کرنے پر پروفیسر وارث میر کو ملک کے اعلیٰ ترین سول ایوارڈ سے نوازا، اور دیگر پاکستانی شخصیات جنہیں اس ایوارڈ سے نوازا گیا ان میں فیض احمد فیض اور حبیب جالب بھی شامل تھے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔